हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सरफराज और आपका स्वागत है स्मार्ट गोल्ड चैनल पर। गाइज, आज हम बात करेंगे हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी के बारे में। आज हम डिटेल से बात करेंगे और स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें आपको क्लियर करते चलेंगे। हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी के बारे में लोगों की क्या सोच है उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। लोग क्या कहते हैं डॉक्टर नोएरा शेख के बारे में, इसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। तो गाइज़, इस वीडियो को आप कंप्लीट देखना, जिससे आपको अच्छी खासी जानकारी मिलेगी और बहुत सारी चीज़ें आप इससे जान पाएंगे। और जहाँ तक बात है पेमेंट का, तो पेमेंट के लिए जैसा कि पहले भी वीडियो में बताया गया है कि वो जो है 28 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है। उसके बाद डॉक्टर नोएरा शेख पेमेंट से रिलेटेड आपको अपडेट देंगी कि पेमेंट का प्रोसेस क्या है, पेमेंट कैसे मिलेगा, वो सारी चीज़ों को वो क्लैरिफाई करेंगी। यहाँ पे सबसे बड़ा मैटर है कि लोगों की क्या सोच है डॉक्टर नोएरा शेख के बारे में। तो आज हम इसी पर बात करेंगे और इसी के बारे में आपको बताएंगे। तो गाइज़, मैं आपको सुनवाता हूँ एक ऑडियो क्लिप को, जिसमें सारी चीज़ों को उन्होंने क्लैरिफाई किया है और बताया है कि लोग जो है डॉक्टर नोएरा शेख के बारे में क्या कहते हैं और उनके बारे में क्या सोचते हैं, और हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी के बारे में लोगों के क्या ख्यालात हैं। उन सारी चीज़ों को उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लोर किया है। तो आइए गाइस, सुनते हैं इस ऑडियो क्लिप को और देखते हैं कि ये हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी के बारे में और स्पेशली डॉक्टर नोएरा शेख के बारे में क्या बताना चाहते हैं और क्या ये एक्सप्लेन करते हैं इसके बारे में। तो चलिए गाइज, स्टार्ट करते हैं इस ऑडियो क्लिप को। हीरा ग्रुप के सर्टिफिकेट में कौन सी आयत लिखी है कुरान की? अगर उस आयत पर आप गौर व फिक्र करेंगे तो आपको समझ में आएगा। उसमें लिखा है कि अहल्लल्लाहुल बै व हर्रमहुर रिबा। अल्लाह ताला ने तिजारत को, ख़रीद व फ़रोख्त को हलाल किया है और सूदखोरी को, रिबा को हराम किया है। ठीक है ना? और दूसरी बात यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से जाने से पहले जो आखिरी खुतबा दिए थे, उस आखिरी खुतबे में अल्लाह ताला के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से जो है सूदखोरी को मना फरमाया, उसकी हुर्मत बयान की, उसका खात्मा बयान किया। ठीक है? तो इस्लाम में क्या है, वाज़े तौर पर हर जगह सूदखोरी हराम है। और क्या जायज़ क्या है उसका, अल्लाह ताला ने उसके बदले में क्या जायज़ करार दिया है? तिजारत, बिज़नेस, ख़रीद व फ़रोख्त। ठीक है? तो इसी बुनियाद पर हीरा ग्रुप कंपनी खड़ी है कि इसमें हलाल तिजारत है और सूदखोरी की मुमानियत है, सूदखोरी हराम है। ठीक है? इसी बुनियाद पर, और हमारा जो सपोर्ट है वो भी इसी बुनियाद पर है। तो मुझे ये बात समझ में नहीं आई कि आपको क्यों ये सवाल पैदा, आपके जहन में क्यों ये सवाल पैदा हो रहा है कि इस्लाम बीच में कहाँ से आ गया। तो ये तो बिल्कुल क्लियर है ना भाई। इस्लाम, भाई हमारे हर काम में इस्लाम होना चाहिए, हर काम अल्लाह के लिए करना चाहिए। इबादत पूरी ज़िंदगी का तरीक़ा है, मतलब इस्लाम में पूरी ज़िंदगी का तरीक़ा बताया गया है। ऐसा नहीं कि फ़लाँ जगह बिज़नेस में इस्लाम नहीं है या फ़लाँ जगह इस्लाम नहीं है, हर जगह इस्लाम है। ठीक है भाई। अब रही बात जो सपोर्ट की बात है, और जो मुखालिफिन है जो हीरा ग्रुप के अगेंस्ट में जो काम कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि ये लोग की मुखालिफत किस वजह से है? ये लोग को आपस से प्रॉब्लम इसी वजह से है कि उस सुन्नत को ज़िंदा करने का काम हीरा ग्रुप कंपनी कर रही है। जो कुरान की आयत है कि अल्लाह ताला ने तिजारत को हलाल किया और सूदखोरी को हराम किया, तो इस आयत से किसको प्रॉब्लम होगा? अगर हीरा ग्रुप कंपनी इस आयत के मुताबिक अमल कर रही है और सुन्नत को ज़िंदा कर रही है, तो इससे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किसको होगा? सूदखोरों को होगा ना भाई। अब आप देख लो सबसे बड़े सूदखोर कौन है। सबसे बड़े सूदखोर कौन है? कौन अपनी बैंक में 14% जो है वो इंटरेस्ट लेते हैं और 7% इंटरेस्ट डिपॉजिट वालों को देते हैं। जो उनके पास से लोन लेते हैं उनको 14% चार्ज करते हैं, और जिनसे वो डिपॉजिट लेते हैं उनको 7% इंटरेस्ट देते हैं। और देख लो बैंक की वेबसाइट पे, देख लो दारुसलाम बैंक की। तो सबसे बड़े सूदखोर कौन है? अगर आप एक हलाल काम अल्लाह के लिए करेंगे तो सबसे बड़ी दुश्मनी किसके खिलाफ हो जाएगी? सूदखोरों के खिलाफ। तो इन सूदखोरों को बहुत तकलीफ़ है हलाल कारोबार से।
ان سود خوروں کو بہت تکلیف ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبے میں جو سود کا خاتمہ ہوا تھا اس سے جو یہودی لوگ پریشان ہیں اور یہ جو سود خور پریشان ہیں، ان لوگوں کو بہت تکلیف ہے. اسلام سے ان لوگوں کو دشمنی ہے. تو ایسے لوگوں کو کیا ہوگا؟ وہ لوگ ڈائریکٹ آ کے یہ نہیں بولیں گے کہ ہمیں جو ہے حلال کاروبار سے دشمنی ہے. وہ لوگ جو ہے انڈائریکٹلی حملہ کریں گے کہ یہ جو ہے جھوٹے الزام لگائیں گے کہ یہ جو ہے پونزی ہے، فلاں ہے فلاں ہے. اس طریقے سے وہ لوگ اٹیک کریں گے کمپنی کے اوپر. تو ہمیں کس کا ساتھ دینا چاہیے؟ ہمیں جو ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت زندہ کر رہے ہیں ان کا ساتھ دینا چاہیے، نہ کہ سود خوروں کا. ٹھیک ہے؟ اب بات بالکل واضح ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہاں پر کوئی کیا کہتے ہیں کنفیوژن ہے یا ڈاؤٹ ہے. اگر آپ ایسیٹس اینڈ لائبلٹیز دیکھ لیں گے تو جو ASV راجو ہے اس کی رپورٹ میں کتنا ہے لائبلٹیز، ان کمپلیننٹس کا اماؤنٹ کتنا ہے، ٹوٹل اماؤنٹ 48 کروڑ یا اس کے آس پاس کہیں ہے. اور ایسیٹس کتنے کے ہیں؟ اس سے زیادہ ہے، اس سے ڈبل ٹرپل یا کتنے ملٹیپل ٹائم زیادہ ہے. تو دینے میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. رکاوٹ کون بن رہے ہیں؟ سود خور لوگ بن رہے ہیں، کیونکہ ان کو جو ہے حلال کاروبار سے دشمنی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ان کو دشمنی ہے. اگر یہ لوگ سچے ہوتے تو یہ لوگ ابھی جو ہے ممبر آف پارلیمنٹ بنے ہوئے ہیں، ممبر آف MLA بنے ہوئے ہیں، کارپوریٹر بنے ہوئے ہیں. ان کی پارٹی میں ہر طرح کے گورنمنٹ پوسٹ پر یہ لوگ کے پوزیشنز ہے. یہ لوگ ایک بل پاس کر دے کہ اسلامک بینکنگ کو لے کر آؤ انڈیا میں، اس کی کوشش کرتے. کبھی اس کی کوشش ان کی طرف سے دکھائی نہیں دیتی، لیکن بینک کھول کے بیٹھے ہیں سود خوری کرنے کے لیے. اب جس کا نام یہاں پر گروپ میں آتا ہے شہباز خان، جو اسد اویسی صاحب کے جو ایجنٹ ہے. اب یہ شہباز خان صاحب جو ہے عافیہ پلازا کے اونر کو پیسے دینے کے لیے سود سے پیسہ اٹھا کے دیتے ہیں اور سود بھرتے ہیں. یہ بات بھی واضح ہو گئی تھی. تو یہ سود خور لوگ ہیں، شہباز خان ہو یا ان کے صدر صاحب ہو یا پھر ان کے پارٹی کے دوسرے لوگ ہیں. یہ لوگ ایسا نہیں کہ یہ لوگ چھپ کر سود خوری کر رہے ہیں، کھلے عام سود خوری کر رہے ہیں یہ لوگ، کھلے عام. اور اس کے اوپر فتویٰ بھی لے کے آئیں گے یہ لوگ. حرام فتویٰ، جو مطلب حرام چیز کو حلال کرنے کا ان کے پاس فتویٰ بھی ہے. دیکھیے شراب حرام ہے، سور کا گوشت حرام ہے، سود خوری حرام ہے، قیامت تک حرام ہے. کوئی طاقت اس کو حلال نہیں کر سکتی. اگر آپ ممبر آف پارلیمنٹ ہے تو پارلیمنٹ میں جا کے آپ جو ہے یہ باتیں کر سکتے ہیں، لیکن اللہ کے قانون کو آپ بدل نہیں سکتے. شیروانی ٹوپی پہننے سے اللہ کی قانون بدل نہیں سکتی. قرآن نہیں بدلے گی. حرام ہے تو حرام ہے سود. ٹھیک ہے نا بھائی؟ تو اب ہیرا گروپ سے ان کو دشمنی یہ ہے کہ لوگوں کی مدد کر رہی ہے ہیرا گروپ، حلال کی طرف دعوت دے رہی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کر رہی ہے. تو اس سے ان کو تکلیف ہے. اسی لیے بنیادی جو تکلیف ہے ان کو، دشمنی جو ہے وہ یہی ہے. اسی کو یہ لوگ روکنا چاہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنے سے یہ لوگ روکنا چاہتے ہیں. تو دیکھیے کہ ذمہ داری کس کے اوپر بنتی ہے؟ حلال کاروبار کی اور سنت کو زندہ کرنے کی ذمہ داری صرف آپا کی نہیں ہے، صرف عالمہ ڈاکٹر نور شیخ کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ تمام امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا اس امت کے تعلق سے کہ تم بہترین امت ہو، تم بھلائی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے ہو. تو یہ پوری امت کے لیے ہے، صرف آپا کے لیے نہیں ہے. تو ہم جو ہے جو بھی اس کام میں سپورٹ کرے گا، چاہے وہ عالمہ ڈاکٹر نور شیخ ہے یا پھر کوئی اور ہے، ہم اس چیز کو سپورٹ کریں گے اللہ کے لیے. اگر اس چیز کو سپورٹ کرنے میں سود خور لوگ یا سود خوروں کو سپورٹ کرنے والے لوگ، شیروانی سود خور جو ہے مشہور، ویسے ٹائپ کے لوگ یا ان کو سپورٹ کرنے والے لوگ اگر بدوا دیں گے، گالی دیں گے، تو یہ اسی طرح ہے جس طریقے سے مشرکین مکہ صحابہ کے اوپر اور جو مسلم اس زمانے کے جو مسلمان تھے جو سنت کو زندہ کرتے تھے، سنت پر چلتے تھے، ان کو گالی دیتے تھے، ان کو بدوا دیتے تھے. یہ اسی طریقے سے ہے. ٹھیک ہے نا پرویز بھائی؟ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. آپ یہ مت سمجھیے کہ یہ سنت کو زندہ کرنا اسلام کا ایک فریضہ نہیں ہے. یہ فریضہ ہے، ہماری ذمہ داری ہے. انڈیا میں اگر جو ہے اسلامک بینکنگ نہیں ہے، اسلامک کانسیپٹ نہیں ہے، اسلامک اکانومی نہیں ہے، تو یہ ذمہ داری مسلمانوں کی ہے. آپ بھی مسلمان ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، تمام لوگ ہیں. اگر ہم لوگ یہ پوری ذمہ داری اپنے طور پر نہیں کر سکتے تو کم سے کم ہم کو سپورٹ کرنا چاہیے. اگر آپ سپورٹ بھی نہیں کر سکتے، اس سے بھی آپ ڈرتے ہیں کیونکہ آپ کو شیروانی سود خوروں سے ڈر ہوتا ہے، تو کم سے کم برا بھلا تو مت کہو. اتنا تو کر سکتے ہو نا.